अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज इस वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन वर्कर्स पर जो गुज़श्ता 10 माह से जेलों में हैं और उनके साथ नारवा सलूक अब भी जारी है। ख़ास तौर पर अगर हम बात करें आलिया हमज़ा और सनम जावेद की, तो पहले इनके ख़िलाफ़ लाहौर में मुख्तलिफ़ मुकदमात बनाए गए। इनके ख़िलाफ़ 4 से 5 मुख्तलिफ़ मुकदमात थे। सनम जावेद, आलिया हमज़ा, डॉक्टर यास्मीन राशिद और इसके अलावा जो दीगर ख़वातीन कारकुनान थी वो एक ही जगह पर कोर कमांडर हाउस के बाहर मौजूद थीं। डॉक्टर यास्मीन राशिद की वीडियो मौजूद है कि वो लाउड स्पीकर पर पीटीआई कारकुनान को कोर कमांडर हाउस से पीछे रहने की उनको तलकीन कर रही थी, लेकिन उसके बावजूद उन्हें गिरफ़्तार किया गया। वो 75-76 साल उनकी उम्र है, लेकिन उसके बावजूद उनको आज भी ढूंढे मुकदमात में जेलों में रखा गया है। वो मुकदमात ख़त्म भी नहीं किए जा रहे। दूसरी जानिब सनम जावेद, आलिया हमज़ा, ये दो ऐसी बहादुर ख़वातीन हैं जिनके ख़िलाफ़ पहले लाहौर में मुकदमात बनाए गए एक ही वक्त में, यानी सनम जावेद और आलिया हमज़ा एक ही वक्त में कोर कमांडर हाउस के बाहर भी मौजूद थी। वो मॉडल टाउन में मुस्लिम लीग नून के जो दफ्तर था वहाँ पर भी पहुँची। वो शादमान के जो थाना था, शादमान थाना, वहाँ पर पहुँची, वहाँ पर उन्होंने आग लगाई। इसके अलावा वो लाहौर में अस्करी जो टावर वो प्लाजा था वहाँ पर पहुँची, वहाँ भी उन्होंने तोड़ फोड़ की, आग लगाई। इस तरह मुख्तलिफ भूडे मुकदमात उनके खिलाफ बनाए गए थे, लेकिन उसके बावजूद जो पाकिस्तान की अदालतें हैं उन्होंने भी इंतहाई ढिठाई का और बेशर्मी का मुजाहरा किया। जजेस उससे ज़्यादा बढ़कर वो बेशर्मी का मुजाहरा कर रहे हैं, और ये जानते हुए कि इन ख़वातीन के ख़िलाफ़ ये मुकदमात जैली हैं, झूठे हैं, बेबुनियाद हैं। एक वाक़े की इतनी ज़्यादा एफ़आईआर दर्ज कर दी जाती हैं। सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला 2019 में मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद ये खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। फिर लाहौर से सनम जावेद और आलिया हमज़ा को ज़मानतें मिलती हैं, वो तमाम मुकदमात से बरी होती हैं, लेकिन उसके बाद उन्हें गिरफ़्तार करने के लिए मियाँ वाली की पुलिस पहुँच जाती है। और अब इतलात ये हैं कि मियाँ वाली में भी सनम जावेद और आलिया हमज़ा के ख़िलाफ़ इंतहाई जो है वो नारवा सलूक किया जा रहा है, इंतहाई नामुनासिब सलूक किया जा रहा है। और जो इतलात सामने आ रही हैं वो बहुत ज़्यादा खौफनाक हैं। आज तक कभी किसी भी सियासी कारकुन, सियासी कैदी के साथ इस तरह का तज़हीक आमेज़, तौहीन आमेज़ और बदतरीन सलूक नहीं किया गया जो इन ख़वातीन के साथ किया जा रहा है। न जाने इनसे किसकी ऐसी दुश्मनी है कि वो इनसे पूरी कर रहा है। और दूसरी जानिब पाकिस्तान की अदालतों की बेशर्मी आसमान को पहुँच चुकी है। कोई अदालत इतनी शर्म और हया नहीं दिखा रही कि ये ख़वातीन मज़लूम हैं, इनके ख़िलाफ़ मुकदमात बेबुनियाद हैं और ये बेबुनियाद मुकदमात ख़त्म होने चाहिए, लेकिन उसके बावजूद इनको जेलों में रखा गया है। आज जो इस हवाले से इतलात आई हैं वो कोई अच्छी नहीं है। हैरानकुन बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी इसके ऊपर खामोश तमाशाई बनी हुई है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने ख़वातीन ख़ास तौर पर जिनका ताल्लुक़ पीटीआई से हो, पीटीआई के सियासी रहनुमा हों, उनके कारकुनान हों, उनके खिलाफ चीफ जस्टिस ने आंखें, कान और मुंह बंद कर रखा है। पीटीआई का मामला हो तो चीफ जस्टिस ना मीडिया देखते हैं, ना सोशल मीडिया देखते हैं, और जब उनकी अपनी ज़ात पर तनकीद की जाती है तो फिर उनको सहाफ़ियों के ट्वीट्स भी याद होते हैं, उनको वीलॉग्स में कही हुई बातें भी याद होती हैं। ये वो मुनाफ़िक़त है, ये वो दोगलापन है, ये वो दोहरा मयार है जो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा इस मुल्क में चीफ जस्टिस बनने के बाद वो दिखा रहे हैं। हर किसी ने अल्लाह की अदालत में जाना है, यहाँ जो मर्जी कर लें। अल्लाह की अदालत में ना कोई रेफरेंस होगा, ना कोई सिफारिश होगी, और ना ही वहाँ पर किसी किस्म की कोई चापलूसी काम आएगी, ना बड़े ओहदे वहाँ पर काम आएंगे। ये मजलूम ख़वातीन माह रमज़ान में भी उन गुनाहों की सज़ा भुगत रही हैं जो शायद इन्होंने कभी सोचे भी ना होंगे, इनके वहम गुमान में भी ना होंगे। अब जो तफसीलात सामने आ रही हैं आलिया हमज़ा और सनम जावेद के हवाले से, वो कोई हौसला अफजा नहीं है। इससे पहले सनम जावेद और जो दीगर ख़वातीन थी वो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को ख़तूत लिख चुकी हैं। वो पाकिस्तान के जो दीगर ताकतवर लोग हैं जो किसी तरह से उनकी रिहाई में कोई किरदार अदा कर सकते थे, उनको भी ख़तूत लिखे गए, लेकिन उन खतूत का भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। ये वो लोग हैं जो इन बड़े ओहदों पर बैठते हैं, पहुँचते हैं तो फिर ये फ़िरौन बन जाते हैं।
پھر ان کو نہ تو عدل یاد ہوتا ہے، نہ انصاف یاد ہوتا ہے، نہ اللہ کا خوف ان کے دل میں رہتا ہے۔ جو تفصیلات سرگودا سے آ رہی ہیں اس کے مطابق صنم جاوید اور عالیہ حمزہ پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ سرگودا جیل میں ان کو رکھا گیا ہے، جہاں ان کو تمام بنیادی سہولیات سے بھی محروم رکھا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ یہ اطلاعات بھی ہیں، یہ صحافی ہیں شاکر محمود آوان، انہوں نے یہ آج خبر دی اور انہوں نے کہا کہ افطاری میں بھی صنم جاوید اور عالیہ حمزہ کو ایک سموسہ اور ایک کھجور دی جاتی ہے، گھر کا کھانا یا سامان بھی فراہم نہیں کیا جاتا۔ اس کے علاوہ عالیہ حمزہ اور صنم جاوید کی فیملی اگر ان سے ملاقات کرنے کے لیے سرگودا جیل جائے تو وہاں 6 گھنٹے ان کو ملاقات کے لیے بٹھایا جاتا ہے، انتظار کروایا جاتا ہے، اور جب جیل حکام سے اس حوالے سے بات کی جاتی ہے تو جیل حکام بھی آگے سے بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمیں ایجنسیاں مانیٹر کر رہی ہیں، ہم اپنی نوکری نہیں گنوا سکتے۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ سرگودا انسداد دہشت گردی عدالت کے بارے میں بھی یہی کچھ سننے کو مل رہا ہے۔ مجبور ہیں، بے بس ہیں، معلوم ہے کہ یہ خواتین بے گناہ ہیں اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ان مظلوم خواتین کو انصاف دینے والا کوئی نہیں ہے۔ وہ لوگ جو ان خواتین سے کسی قسم کا کوئی بدلہ لے رہے ہیں، ان کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں، وہ ماہ رمضان میں بھی اللہ کی پکڑ کو، اللہ کے غصے اور اللہ کے غیظ و غضب کو وہ جو ہے وہ جوش دلا رہے ہیں۔ وہ اللہ کی لاٹھی، وہ کہتے ہیں نا کہ بے آواز ہوتی ہے، اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں۔ یہ مظلوم خواتین بھی انشاءاللہ ایک دن باہر ضرور آئیں گی، لیکن جو لوگ یہ سب کچھ کر رہے ہیں، جو اپنی نوکری بچانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں، ایک دن انہوں نے بھی اللہ کے ہاں جواب دہ ہونا ہے۔ آج اگر یہ ظلم اور ستم جو ان خواتین پر جاری ہے تو کیا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جب یزید کی فوج اتری تھی تو کیا وہ بھی روز محشر اللہ کے ہاں یہ کہے گی کہ ہم پر بھی دباؤ تھا، ہم بھی مجبور تھے اور ہماری بھی نوکریوں کا خطرہ تھا کہ اگر ہم حضرت امام حسین اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ مل جاتے تو ہماری نوکریاں چھین لی جاتی، ہمیں تنخواہیں نہ ملتی؟ تو یہ سب لوگوں کو سوچنا چاہیے۔ آپ نے ایک فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے مظلوم کے ساتھ کھڑا ہونا ہے یا آپ نے ظالم کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے وہ یزید کی فوج میں بھی رہیں اور حضرت امام حسین جیسی شہادت کی خواہش بھی رکھیں۔ یہ دوغلا پن، آپ اللہ کو بے وقوف نہیں بنا سکتے، اللہ دلوں کا حال بھی جانتا ہے۔ ان مظلوم خواتین کی داد رسی ہونی چاہیے، ان مظلوم خواتین کے مقدمات ختم ہونے چاہیے۔ جو لاہور میں بھی جن مقدمات کا، جن مقامات کا میں نے آپ کو بتایا، وہاں پر بھی درمیان میں 5 کلومیٹر، 15 کلومیٹر، 10 کلومیٹر کا فرق ہے۔ ایک وقت میں ایک خاتون اتنی جگہوں پر پہنچ کر اس نے کیسے توڑ پھوڑ کیا، کیسے جلاؤ گھراؤ کیا، یہ بات ہماری عدالتیں شاید دیکھنا نہیں چاہتی، سننا نہیں چاہتی، اور اگر دیکھتی اور سنتی ہیں تو پھر ان میں فیصلہ کرنے کی جرت نہیں ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں کہ جس وقت عالیہ حمزہ اور صنم جاوید پر لاہور میں توڑ پھوڑ کرنے کا الزام ہے، اسی وقت یہ دونوں خواتین میاں والی قمر مشانی کیسے پہنچ گئیں، انہوں نے وہاں کیسے لوگوں کو اکسایا، کیسے انہوں نے وہاں توڑ پھوڑ کی؟ کیا یہ جو مقدمات بنانے کا ایک سلسلہ چل رہا ہے، کیا اس مقدمات سے کوئی بچے گا؟ یہ سب کے گھر جلیں گے، سب کے گھر اس آگ کی لپیٹ میں آئیں گے، کیونکہ ہم ایک ہی ملک میں رہتے ہیں۔ یہاں اگر ایک کے ساتھ آج ظلم ہو رہا ہے تو پھر یہ وقت کا پہیہ ہے، گھومے گا، کل کسی اور کی باری آ جائے گی، جو آج خاموش ہیں وہ کل بھگتیں گے۔ تو اس لیے جو آج دیکھ رہے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ بھی جو ہے وہ آج اس ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں، کیونکہ جن کو آج تنخواہیں مل رہی ہیں، جو آج پولیس میں ہیں، جو عدالتوں میں ہیں، جو انصاف کرنے کی پوزیشن میں ہیں، اگر وہ آج ان مظلوم خواتین کو انصاف نہیں دیتے، عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے ان کو تنخواہیں دی جاتی ہیں، تو بہتر یہ ہے کہ پھر آپ اپنی نوکری چھوڑ دیں یا پھر ان خواتین کو انصاف فراہم کریں، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ یزید کے لشکر میں بھی رہیں اور امام حسین کے جو پیروکار تھے ان کی جیسی شہادت کی خواہش بھی رکھیں۔ یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ ان مظلوم خواتین کو انصاف فراہم کرنے والا کوئی ہے یا نہیں ہے۔ گزشتہ دنوں لاہور ہائی کورٹ میں فل کورٹ اجلاس ہوا تھا اور اس اجلاس میں بھی ججز کی جانب سے ان مظلوم خواتین کے لیے آواز اٹھائی گئی تھی اور کہا گیا تھا کہ 10 ماہ گزرنے کے باوجود پی ٹی آئی کی ان خواتین ورکرز کو ضمانتیں کیوں نہیں مل رہی، لیکن اس کے باوجود ان خواتین کو لاہور سے
میاں والی منتقل کر دیا گیا، اور وہاں اب جیل کے اندر روزے کی حالت میں ان کے ساتھ ناروا سلوک کیا جا رہا ہے، ان کو بنیادی سہولیات نہیں دی جا رہی، ایک سموسہ اور ایک کھجور دی جا رہی ہے، فیملی کے ساتھ ملاقات کے لیے 6 گھنٹے انہیں انتظار کروایا جاتا ہے، ان کی توہین اور تضحیک کی جاتی ہے۔ بظاہر ایسے لگتا ہے جیسے یہ سب کچھ کسی ایک فرد کی انا کی تسکین کے لیے کیا جا رہا ہے۔ یہ کچھ تفصیلات تھیں، کچھ اپڈیٹس تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھیں۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی جو بھی آراء ہوں، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔